بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون صدق الله العظيم ناظرین و سامعین کرام اللہ تبارک و تعالی نے جو بھی عبادات ہمارے لیے متعین فرمائی ہیں ان عباداتوں کے بہت سے مقاصد ہیں جہاں اللہ کے سامنے اپنی عاجزی اور انکساری کا اظہار کرنا مقصود ہے وہیں پر اس عبادت کے ذریعے یہ بھی مقصود ہے کہ انسان کے اندر تکبر ختم ہو جائے غرور ختم ہو جائے لیکن شیطان کبھی کبھی انسان کے اندر غرور تکبر ریاکاری اور دوسری چیزیں پیدا کرتا ہے تاکہ اس کی عبادت ضائع ہو جائے رائے گاہ چلی جائے کبھی کبھی انسان کے اندر عبادت کر کے بھی غرور آتا ہے اور اگر عبادت کر کے غرور آ گیا تکبر آ گیا اور انسان کی یہ سوچ بن گئی کہ میں تو بہت بڑا عبادت گزار ہوں دوسروں کی میرے سامنے کیا حیثیت ہے تو سمجھ لینا چاہیے کہ پھر انسان کی عبادت بھی ضائع ہو گئی اور وہ اس عبادت کے ذریعے گناہگار بھی قرار پایا آج کل ماہ سیام کے روزے ہیں روزہ رکھ کر یہ سمجھنا کہ ہم بہت بڑا کام کر رہے ہیں اور اس کے ذریعے انسان میں تکبر آ جائے غرور آ جائے اور انسان انانیت کا شکار ہو جائے اور جو دوسرے لوگ ہیں ان کے متعلق انسان یہ سمجھتا رہے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے پھر ایسے روزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے انسان عمل کرنے کے بعد اس کے اندر عاجزی پیدا ہونی چاہیے ہمارے سامنے بہت سی مثالیں ہیں ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام وہ خانہ کعبہ تعمیر کر رہے تھے بہت مقدس عمل تھا لیکن ساتھ میں دعا کیا کر رہے تھے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم اے اللہ اب اس عمل کو قبول بھی فرمانا انسان کا عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے یہ بھی بہت بڑی سعادت کی چیز ہے قرآن پاک اس حوالے سے ہماری رہنمائی کرتا ہے ایمان والوں کی صفات قرآن پاک نے سورۃ المؤمنون میں بیان کی ہیں جہاں بہت سی صفات ہیں ان میں سے ایک اہم صفت یہ بیان کی ہے کہ والذین یؤتون ما آتوا ایمان والے وہ ہیں کہ جو کچھ بھی وہ دیتے ہیں عطا کرتے ہیں اس حالت میں دیتے ہیں وقلوبہم وجلا کہ ان کے دل لرزاں ہوتے ہیں خوف ہوتا ہے ان کے دلوں میں خوف کس چیز کا مفسرین اس حوالے سے بیان کرتے ہیں اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے وہ فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اس آیت کے بارے میں دریافت کیا کہ یہ کون لوگ ہیں کہ جو عمل کر رہے ہیں لیکن ساتھ میں دل میں خوف بھی ہے ڈرے ہوئے ہیں سہمے ہوئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب میں نے یہ پوچھا تو میں نے پوچھا کہ کیا وہ لوگ ہیں الذین یشربون الخمر ویسرقون جو شراب پیتے ہیں نشہ آور چیزیں اختیار کرتے ہیں ڈرگز میں مبتلا ہوتے ہیں اور چوریاں کرتے ہیں یعنی غلط کام کرتے ہیں وہ لوگ ہیں جو سہمے ہوئے ہیں ڈرے ہوئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا لا یبنت الصدیق اے صدیق کی بیٹی یہ لوگ مراد نہیں ہیں یہ لوگ تو گناہگار ہیں ہی ان کو تو ڈرنا چاہیے ہی ان کو تو اللہ کے سامنے عاجزی اختیار کرنی چاہیے ہی ان کو تو خوف اختیار کرنا چاہیے لیکن اس آیت میں جن لوگوں کی جانب اشارہ ہے ولکنہم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ بھی رکھتے ہیں اور نماز بھی پڑھتے ہیں صدقہ بھی کرتے ہیں وَهُمْ يَخَافُونَ أَلَّا يُقْبَلَ مِنْهُمْ اور کیفیت ان کی یہ ہوتی ہے کہ وہ ڈرے ہوئے ہوتے ہیں خوف زدہ ہوتے ہیں پتہ نہیں ہمارا یہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا بھی یا نہیں ہوگا اولئک الذین یسارعون فی الخیرات یہی وہ لوگ ہیں جن کی یہ کیفیت ہوتی ہے یہی وہ لوگ ہیں جن کی خیر کے بارے میں سبقت والی کیفیت ہوتی ہے وہ آگے بڑھتے رہتے ہیں وہ ہمیشہ مسابقت اختیار کرتے رہتے ہیں خیر اس حدیث میں اور اس آیت کے ذریعے ہمیں ایک اہم ترین سبق یہ دیا گیا کہ جب بھی انسان کوئی عمل کرے اس کے ذریعے غرور نہ پیدا ہو بلکہ انسان کے اندر عاجزی ہو اور ہر وقت انسان خوف زدہ رہے کہ پتہ نہیں
ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा भी या नहीं, इंसान को कबूलियत के लिए भी कोशिश करनी चाहिए। कबूलियत के लिए कोशिश करने में जहां बहुत सी चीजें मुमिद व मुआविन होती हैं, अल्लाह से मांगना भी चाहिए, दुआ भी करने चाहिए, और इसके साथ साथ वो असबाब इख्तियार करने चाहिए जिनकी वजह से अल्लाह की बारगाह में आमाल काबिल कबूल होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमारे रोजों को कबूल फरमाए और हम इखलास के साथ रोजे रखने वालों में शामिल हो जाएं। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।